अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो बच्चों, जैसा कि आपको मालूम है, हम गोहर इस्लामियात तीसरी जमात के लिए पढ़ रहे हैं। गोहर इस्लामियात तीसरी जमात के लिए बुक आप अपने सामने ओपन करेंगे। गोहर इस्लामियात बुक 3। आज हम इसका सबक नंबर 1 का लेक्चर नंबर 4 सफ़ा नंबर 10 को पढ़ेंगे। तो आप जल्दी से बुक्स अपने सामने ओपन करेंगे। सबक नंबर 1, इसका लेक्चर नंबर 4 है हमारा, और सफ़ा नंबर 10। तो बुक 3 का सफ़ा नंबर 10 आप जल्दी से अपने सामने ओपन करेंगे। जी बच्चों, पहले 3 लेक्चर में हमने सबक के मतन को पढ़ा था। आज चौथा लेक्चर है, तो इसमें हम इसकी मशक को हल करेंगे। तो बच्चों, आइए मिल के इस मशक को हल करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले नंबर पे है मुंदरजा झैल सवालों के जवाब दें। मुंदरजा झैल सवालों के जवाब दें। तो बच्चों, इन सवालात के जवाब जो हैं वो आप अपनी कॉपी पे नोट कर लें, जो बाद में भी आपके काम आएंगे। आप उनको याद करें बाद में, ताकि जब आप स्कूल जाएं तो आप अपने टीचर को ये इन सवालात के जवाब सुना सकें। सबसे पहला सवाल है, हरकत कितनी हैं? जुज़ अलिफ है, हरकत कितनी हैं? तो बच्चों, इसका जवाब है हरकत 3 हैं। क्या जवाब बच्चों इसका? हरकत 3 हैं। ज़ेर ज़बर पेश 3 हरकत हैं। ज़ेर ज़बर पेश। जुज़ बे है, ज़बर की अलामत कहाँ लिखी जाती है? जुज़ बे है, ज़बर की अलामत कहाँ लिखी जाती है? तो बच्चों, इसका जवाब है ज़बर की अलामत हरफ के ऊपर लिखी जाती है। जी बच्चों, ज़बर जो है ये हरफ के ऊपर आती है। ये हरफ, तो ज़बर की अलामत हरफ के ऊपर लिखी जाती है। जुज़ जीम है, जिस हरफ पर शद आए वो कितनी बार पढ़ा जाता है? जिस हरफ पर शद आए वो कितनी बार पढ़ा जाता है? तो बच्चों, इसका जवाब आप अपनी कॉपी पे नोट करेंगे। जिस हरफ पर शद आए वो 2 बार पढ़ा जाता है। जिस हरफ पर शद आए वो 2 बार पढ़ा जाता है। जुज़ दाल है, तनवीन किसे कहते हैं? तनवीन किसे कहते हैं? तो बच्चों, इसका जवाब आप लिखेंगे 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। आखिरी जुज़ है, हरूफ मद्दाह की तादाद कितनी है? हरूफ मद्दाह की तादाद कितनी है? जी बच्चों, हरूफ मद्दाह की तादाद 3 है। हरूफ मद्दाह की तादाद 3 है। तो बच्चों, उम्मीद है आपने इन सवालात के जवाब अपनी कॉपी पे नोट किए होंगे, जो आपको बाद में भी मददगार साबित होंगे। सवाल नंबर 2, दिए गए अल्फाज की मदद से खाली जगह को पुर करें। बच्चों, जो अल्फाज दिए हैं खाली जगह पुर करने के लिए, दुगना, दोबारा, वाओ, 4। दुगना, दोबारा, वाओ, 4। तो चलिए बच्चों, मिलके इस खाली जगह को पुर करते हैं। खड़ा ज़बर जिस हरफ पर हो उसकी आवाज़ डैश करके पढ़ते हैं। खड़ा ज़बर जिस हरफ पर हो उसकी आवाज़ को डैश करके पढ़ते हैं। तो बच्चों, खाली जगह में क्या आएगा? खड़ा ज़बर जिस हरफ पे हो उसकी आवाज़ को दुगना करके पढ़ते हैं। तो खाली जगह में आएगा दुगना। जुज़ बे है, उल्टा पेश डैश की आवाज़ देता है। उल्टा पेश डैश की आवाज़ देता है। तो बच्चों, खाली जगह में क्या आएगा? उल्टा पेश वाओ की आवाज़ देता है। तो खाली जगह में आएगा वाओ। उल्टा पेश वाओ की आवाज़ देता है। जुज़ जीम, शद हरफ पर आए उसे डैश पढ़ा जाता है। शद जिस हरफ पर आए उसे डैश पढ़ा जाता है। तो खाली जगह में क्या आएगा? शद जिस हरफ पर आए उसे 2 बार पढ़ा जाता है। 2 बार आएगा खाली जगह में। शद जिस हरफ पर आए उसे 2 बार पढ़ा जाता है। मद्दे मुत्तसल की आवाज़ को डैश गुना लंबा करके पढ़ा जाता है। मद्दे मुत्तसल की आवाज़ को डैश गुना लंबा करके पढ़ा जाता है। तो खाली जगह में क्या आएगा? मद्दे मुत्तसल की आवाज़ को 4 गुना लंबा करके पढ़ा जाता है। खाली जगह में आएगा 4।
جی تیسرا سوال ہے ہمارا، ہر فقرے کے سامنے دیے گئے ڈبے میں درست اور غلط کے لیے کراس کا نشان لگائیں۔ تو بچوں مل کے ہم اس کو بھی حل کرتے ہیں۔ سب سے پہلی جو ہمارا جز الف ہے، کھڑا زیر حرف کے اوپر لکھا جاتا ہے، کھڑا زیر حرف کے اوپر لکھا جاتا ہے۔ تو بچوں یہ جو فقرہ ہے یہ درست ہے یا غلط ہے؟ جی آپ بھی بتائیں، کھڑا زیر کہاں آتا ہے؟ تو بچوں یہ جملہ ہمارا جو ہے یہ غلط ہے، کیونکہ کھڑا زیر حرف کے اوپر نہیں نیچے آتا ہے، کھڑا زیر حرف کے اوپر لکھا جاتا ہے، یہ جملہ غلط ہے۔ تو اس کے سامنے ڈبے میں ہم کراس کا یا غلط کا نشان لگائیں گے۔ جز بے پیش حرف کے اوپر لکھی جاتی ہے، پیش حرف کے اوپر لکھی جاتی ہے۔ تو بچوں یہ جملہ ہمارا درست ہے یا غلط؟ جی یہ جملہ ہمارا درست ہے، پیش حرف کے اوپر لکھی جاتی ہے، تو آپ اس فقرے کے سامنے ڈبے میں درست کا نشان لگائیں گے۔ جز جیم، اگر زیر کو تنوین بھی کہتے ہیں، ایک زیر کو تنوین بھی کہتے ہیں، ایک زیر کو تنوین بھی کہتے ہیں۔ تو بچوں یہ جملہ ہمارا درست ہے کہ غلط؟ ایک زیر کو تنوین بھی کہتے ہیں، تو یہ جملہ ہمارا غلط ہے، ہم کراس کا نشان لگائیں گے اس سامنے ڈبے میں، کیونکہ دو زیر کو تنوین کہتے ہیں، ایک زیر کو تنوین نہیں کہتے، تو یہ جملہ غلط ہے۔ جز دال ہے، مد متصل کو مد منفصل سے زیادہ لمبی پڑھی جاتی ہے، مد متصل کی آواز مد منفصل سے زیادہ لمبی پڑھی جاتی ہے۔ تو بچوں یہ جملہ ہمارا غلط ہے یا درست؟ جی یہ جملہ ہمارا درست ہے۔ آگے جز ہے، حروف مدہ کی تعداد 5 ہے، حروف مدہ کی تعداد 5 ہے۔ تو بچوں یہ جملہ ہمارا درست ہے یا غلط؟ حروف مدہ کی تعداد 5 ہے، یہ جملہ غلط ہے، تو اس کے سامنے آپ ڈبے میں کراس کا نشان لگائیں گے۔ جو سوال نمبر 4 ہے، مدرجہ ذیل حروف پر زبر لکھیں، مدرجہ ذیل حروف پر زبر لکھیں۔ تو جو بے کے اوپر آپ زبر لگائیں گے تو ہم اس کو پڑھیں گے با، جیم کے اوپر بھی زبر لگے گی جا، نون کے اوپر زبر لگے گی نا، لام کے اوپر زبر لگے گی لا، اس طرح سے میم واو یہ سب کے اوپر آپ زبر لکھیں گے۔ سوال نمبر 5 ہے، مدرجہ ذیل الفاظ کے سرخ حصے کے نیچے زیر لکھیں اور پڑھیں۔ تو بچوں سرخ حصے کے نیچے ہم نے زیر لگانی ہے۔ سب سے پہلا لفظ ہے، ہم سرخ حصے میں میم کے نیچے زیر لگائیں گے تو یہ لفظ بنے گا حامدہ، حامدہ، میم کے نیچے زیر لگائیں گے یہ بنے گا حامدہ۔ دوسرا لفظ ہے آئین، اس کے دوسرے لفظ کے نیچے ہم زیر لگائیں گے تو یہ لفظ بنے گا فاعلن، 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 آئین کے نیچے ہم زیر لگائیں گے یہ بنے گا فاعلن۔ اسی طرح سے تیسرا جو ہمارا حرف ہے اس کے نیچے ہم ہے کے نیچے زیر لگائیں گے تو لفظ بنے گا طاہرو، طاہرو، ہے کے نیچے زیر لگائیں گے طاہرو۔ چوتھے نمبر پہ جو ہمارا لفظ ہے اس میں بھی ہے کے نیچے ہم زیر لگائیں گے ظاہرو، ظاہرو، ہے کے نیچے زیر لگے گی تو ہم اس کو پڑھیں گے ظاہرو۔ آخری ہمارا لفظ ہے، اس میں تو ایک کے نیچے ہم زیر لگائیں گے لفظ بنے گا باطنو، باطنو، تو ایک کے نیچے زیر لگے گی باطنو۔ اسی طرح سے سوال نمبر 6 ہے، مدرجہ ذیل الفاظ کے سرخ حصے پر پیش لگائیں۔ مدرجہ ذیل الفاظ کے سرخ حصے پر پیش لکھیں۔ تو ہم نے بچوں سرخ حصے پر پیش لکھنی ہے، جیسے سب سے ہمارا پہلا لفظ ہے، اس میں سرخ حصہ ہے لام، لام کے اوپر ہم پیش لگائیں گے تو یہ بنے گا کاملو، کاملو۔ دوسرا لفظ ہے، اس پہ کاف کے اوپر ہم پیش لگائیں گے تو یہ لفظ بنے گا طارقو، طارقو۔ تیسرا لفظ ہے، اس میں وا کے نیچے ہم پیش لگائیں گے تو بنے گا حافظو، حافظو۔
تو آپ پہ پیش لگائیں گے حافظو. چوتھا ہمارا جو لفظ ہے اس پہ سین کے اوپر ہم پیش لگائیں گے شمسو. شمسو شمسو سین کے اوپر پیش لگائیں گے. تو بچوں اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق ختم ہوتا ہے. امید ہے کہ آپ نے اس مشق کو اپنی بک کے اوپر اپنی کاپی کے اوپر حل کیا ہوگا اور آپ اس کو یاد بھی کریں گے. انشاءاللہ کل ہم دوبارہ حاضر ہوں گے اپنے نئے سبق کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.